अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? सब ठीक हैं फ्रेंड्स? आज हम लोग इस टाइम टकसाली दरवाज़े पे मौजूद हैं। टकसाली दरवाज़े से हम अंदर जाएंगे हीरा मंडी में और हीरा मंडी की तारीख़ के बारे में बात करेंगे। दहाइयों कबल हीरा मंडी रक़्स व मौसीकी और तहज़ीब का मरकज़ हुआ करती थी, लेकिन वक्त के साथ साथ रफ्ता रफ्ता तब्दीलियाँ आती रहीं और इस इलाके से बदनामी वाबस्ता होती गई। मौरख़ीन का कहना है कि इस इलाके की तारीख़ 450 साल पुरानी है, जिसकी तफसीलात काफ़ी दिलचस्प हैं। मेरा नाम मोहम्मद खुर्रम है। मेरी वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। वीडियो को कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये सिनेमा पाकिस्तान टाकीज़ लाहौर का सबसे पहला सिनेमा है। कभी यहाँ पे बड़ी फिल्में लगा करती थीं, बड़ा रश होता था। और फ्रेंड्स, ये है हीरा मंडी का वो बाज़ार जहाँ पे कभी तवाइफ़ें रक़्स करती थी, रक़्स व सुरूर की यहाँ महफ़िलें सजती थी, घुंघरों की छन छन और तबले की थाप की गूंज हुआ करती थी। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के कई आर्टिस्ट यहाँ से वाबस्ता रहे, जिनमें आप ये देख सकते हैं कि ये जो घर है, ये मलका तरन्नुम नूरजहां का घर था। सन 1926 से लेके सन 1942 तक वो यहाँ पे रही हैं। मैडम नूरजहां ने बाद में गुलबर्ग के पोर्श एरिया में घर बनाया। दोस्तों, हीरा मंडी से पाकिस्तान के कई आर्टिस्ट हैं जिनका यहाँ से ताल्लुक़ हुआ है, जिनमें कई नामवर गुलकार हैं, फ़नकार, अदाकार सब मौजूद हैं। उनमें से वीडियो के एंड पे कुछ नाम मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। क्या नाम क्या है आपका? आमिर जमील साहब। 30 साल से माशाल्लाह। बाप दादा तबले ही बुलाते हैं। वेरी गुड। 30 साल अब आपको हो गए करते हुए। याद है काम जो मैं कर रहा हूँ ना, लोकल से याद है, फकीर की दुआ से कर रहे हैं। हमारे मज़हब में ये काम नहीं है। अच्छा। बाबा क़यामुद्दीन सैयद बादशाह साहब सवार उनका लक़ब है। जी जी। उनकी दुआ से ये काम हम कर रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। रिपेयर भी करते हैं और नए भी बनाते हैं। बहुत शुक्रिया सर। हीरा मंडी को इसका मौजूदा नाम तकरीबन 250 साल पहले मिला। इसका नाम महाराजा रंजीत सिंह के दीवान हीरा सिंह के नाम पर रखा गया था। बादशाह अकबर के दौर में लाहौर शहर सल्तनत का मरकज़ी शहर होता था और इस वक्त हीरा मंडी का इलाका शाही मोहल्ला कहलाता था। आज भी लाहौर के वो इलाके जिनमें हैदरी गली, तिब्बी गली, हीरा मंडी और किला रोड पर वाक़ नॉवेल्टी चौक शाही मोहल्ला ही के नाम से जाने जाते हैं। माजी में शाही ख़ानदान की रहायशगाह के इर्द गिर्द का इलाका, जहां नौकर और मुलाजमीन और दीगर अहलकार रहते थे, इसे शाही मोहल्ला ही कहा जाता था। आज भी लोग ऑटो नाम से पुकारते हैं। यहाँ मौजूद बहुत से कोठे मुग़ल दौर हुकूमत में कायम हुए और ये ख़ित्ते का सुनहरी दौर था। मुग़ल दौर में इन इलाक़ों में रियासत से ताल्लुक़ रखने वाले अमीर लोग और इनके ख़ानदान रहते थे। आजकल लफ्ज़ कोठा की जिस तरह तशरीह की जाती है वो दुरुस्त नहीं है। एक वक्त था कोठा आर्ट का मरकज़ हुआ करता था, जहाँ सिर्फ गाना, मौसीकी और रक़्स होता था। कोठों से मंसलिक औरतें अपने आप को फ़नकार या अदाकाराएँ कहती थीं। यहाँ अच्छी तहरीरें लिखी जाती थीं और अदाकारी होती थी। कोठों पर बहुत
اعلیٰ درجے کا مکالمہ ہوا کرتا تھا اور لوگ گفتگو کرنے کا ہنر جاننے کے لیے یہاں آتے تھے۔ اگرچہ 16ویں صدی کے آخر تک لاہور مغلیہ سلطنت کا مرکز نہیں رہا تھا، لیکن ریاست کا اثر و رسوخ برقرار رہا۔ مغلوں کے زوال کے ساتھ ساتھ برِ صغیر میں مرہٹے مضبوط ہوتے رہے، جنہیں احمد شاہ ابدالی کے حملوں کا سامنا تھا۔ ابدالی نے پنجاب، شمالی ہند اور راجپوتانہ پر حملے کیے اور ان کی فوجوں نے ابتدا میں دھوبی منڈی اور ہیرا منڈی کے قریب محلہ دارا شکور کے علاقے میں اپنے مراکز قائم کر لیے۔ یہاں بسنے والی طوائفوں کا رابطہ کئی شاہی خاندانوں کے افراد سے بھی رہتا۔ ابدالی کے حملے کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کے بعد غربت بڑھ گئی اور اس علاقے میں پیسوں کے عوض جسم فروشی کا کاروبار بڑھنے لگا اور یہاں کوٹھوں پر رہنے والی خواتین جسم فروشی کے پیشے کا انتخاب کرنے پر مجبور ہو گئیں۔ اس دور میں مغل گورنر ابدالی کے حملوں کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے اور مختلف گروہوں اور افواج میں تصادم کا باعث پیدا ہونے والی افراتفری کی وجہ سے یہ علاقہ بھی متاثر ہوا۔ اس پرآشوب دور کے بعد سن 1799 میں لاہور پر مہاراجہ رنجیت سنگھ کی حکومت قائم ہوئی۔ رنجیت سنگھ کے دور میں یہ علاقہ اور اس کے گرد و نواح مختلف وجوہات کی بنا پر زیادہ پریشانی میں مبتلا نہیں ہوئے۔ اسی دور میں مہاراجہ رنجیت سنگھ کے دیوان ہیرا سنگھ کے نام پر شاہی محلے کا نام ہیرا منڈی پڑا۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ کے دور میں لاہور ایک بار پھر ایک مرکز کے طور پر ابھرا اور اس کی شاہی رونق لوٹ آئی، اور یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رہا جب مارچ 1950 میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے لاہور پر قبضہ کر لیا۔ پروفیسر شرما کے مطابق جب انگریز اقتدار میں آئے تو انہوں نے ایسی تمام چیزوں کو بند کرنا شروع کر دیا جو بغاوت کا چارہ بن سکتی تھیں، اور طوائفوں کے لیے لائسنس کو لازمی قرار دیا گیا، اور یہ لائسنس جنرل ضیاء الحق کے دور تک یہ لوگ بنواتے رہے۔ اس کے بعد دوستو آپ سب جانتے ہیں کہ ان لوگوں کو یہاں سے اٹھا دیا گیا۔ ان لوگوں کی ہیرا منڈی، ان لوگوں کے کوٹھے، یہ اڈے ان لوگوں کے، یہ سب بند کر دیے گئے۔ یہ سب جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہوا۔ اور دوستو جنرل ضیاء الحق صاحب کا یہ اقدام کوئی غلط نہیں تھا، پر اس کا ریئیکشن غلط ہوا کہ یہ لوگ پورے پاکستان میں گلی کوچوں میں پھیل گئے۔ انہوں نے پھر اپنے اڈے عام علاقوں میں بھی بنا لیے اور ملک کے پوش علاقوں میں بھی بنا لیے۔ مطلب جو جتنی حیثیت رکھتا تھا وہ اس ٹائپ کے علاقے میں چلا گیا اور وہ اس سے اپنا کام وہاں جا کے اپنا دھندا شروع کر لیا۔ دوستو یہی وہ گلیاں ہیں جہاں پہ کبھی رقص و سرور کی محفلیں ہوا کرتی تھیں۔ یہ جو آپ دروازے دیکھ رہے ہیں یہ بیٹھکیں بنی ہوئی ہیں، یہی بیٹھکیں تھیں جن کو پہلے کبھی کوٹھے کہا جاتا تھا، جہاں پہ کبھی رقاصائیں رقص کیا کرتی تھیں۔ کچھ لوگ آج بھی یہاں پہ دھندے کر رہے ہیں، پر وہ گلیاں میں کبھی بھی ایکسپلور نہیں کروں گا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میرے ذریعے آپ وہ گلیاں دیکھیں۔ میں اپنے کام میں اپنے اس چینل کو، اپنے معیار کو بہت اچھا رکھنا چاہتا ہوں۔
دوستو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں بیٹھکیں بنی ہوئی ہیں اور یہ جو گھر بنے ہوئے ہیں، یہیں پہ ہی ہم لوگوں کے مشہور سنگرز جن میں حمیرہ ارشد ہے، شازیہ منظور ہے، اور بھی کئی نام ہیں جو مجھے اس ٹائم ذہن میں نہیں آ رہے، وہ یہاں پہ رہا کرتی تھی ان بلڈنگس میں۔ دوستو امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میری ویڈیو کو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے، کمنٹ ضرور کرنا ہے، اور ہو سکے تو دوستوں میں شیئر بھی کیجیے گا، اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔